بریکنگ نیوز آپ کو دیں کہ وزیراعظم ہاؤس کی 33 گاڑیوں کی نیلامی کا اشتہار جاری کر دیا گیا ہے. نیلام ہونے والی گاڑیوں میں 8 بی ایم ڈبلیو اور 4 مرسیڈیز بھی شامل ہیں. اس کے علاوہ 16 ٹویوٹا گاڑیاں ہیں, 1 ہانڈا اور 3 سزوکی اور جبکہ 1 بس بھی ہے جس کے لیے نیلامی کا اعلان کر دیا گیا ہے. قیمتی گاڑیوں کی نیلامی کا اشتہار وزیراعظم آفس نے جاری کیا ہے. آپ کو بتائیں کہ قوم سے پہلے خطاب میں وزیراعظم پاکستان کی جانب سے کچھ اعداد و شمار شیئر کیے گئے تھے اور بتایا گیا تھا کہ 80 کے قریب گاڑیاں وزیراعظم ہاؤس میں موجود ہیں جس میں سے صرف 2 کا وہ استعمال کریں گے, پروٹوکول میں وہ شامل ہوں گی, جبکہ باقی جو گاڑیاں ہیں ان کو نیلام کر دیا جائے گا اور یہ جو پیسہ ہے وہ قومی خزانے میں ڈال دیا جائے گا تاکہ ملکی معیشت کو کچھ سہارا مل سکے. اب 33 گاڑیوں کی نیلامی کا اشتہار جاری کر دیا گیا ہے جس کا عکس اس وقت آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرینز پر بھی دیکھ سکتے ہیں. خبر کی دنیا.